ऐसे नौजवान जो बेरोजगार हैं, सुस्त हैं, हर वक्त ऑनलाइन रहते हैं और शिकवे शिकायत करते हैं, उनके लिए एक पार्टी बन गई है, कॉकरोच जनता पार्टी। ये सब कुछ हम नहीं कह रहे बल्कि ये पार्टी का मैनिफेस्टो कहता है। और इस पार्टी की रातों रात बढ़ती मकबूलियत ऐसी कहानियां घड़ती नजर आ रही है जैसा फिल्मों में नजर आता है। कॉकरोच जनता पार्टी का कयाम इंडिया के चीफ जस्टिस की जानिब से मुबैना तौर पर नौजवानों को कॉकरोच कहने के बाद एक सटायरिकल सोशल मीडिया मूवमेंट के तौर पर शुरू हुआ था। लेकिन क्या ये सटायरिकल मूवमेंट कोई संजीदा सियासी शक्ल भी इख्तियार कर सकती है? और नौजवानों में इसकी मकबूलियत इंडिया की यूथ की नाराजगी के बारे में क्या बताती है? मैं हूं समरा फातिमा और ये आज BBC न्यूज उर्दू के प्रोग्राम जहानुमा में हमारी टॉप स्टोरी है। इसके अलावा प्रोग्राम में देखिएगा अफगानिस्तान से एक खुसूसी रिपोर्ट, एक ऐसा मुल्क जो कहत के दहाने पर है, जहां लोग जिंदा रहने के लिए मायूस कुन इक़दामात का सहारा ले रहे हैं। गजा जाने वाले इमदादी बहरी काफिले को इसराइली बहरिया की जानिब से रोके जाने के बाद समाजी कारकुनों के साथ बदसलूकी और इसराइल के एक इंतहाई कौम परस्त रहनुमा का रवैया तनकीद की जद में। इंडिया में खलबली मचाने वाली कॉकरोच जनता पार्टी कोई सियासी पार्टी नहीं है बल्कि एक तंजियाती तहरीक है। इस तहरीक के वायरल होने पर बात करने से पहले ये देख लेते हैं कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया सूर्यकांत ने ऐसा क्या कहा था जिसके रद्द-ए-अमल में ये तहरीक बड़ी होती चली गई। क्या आपने देखा है कि नौजवान कॉकरोच जैसे हैं? वो बेरोजगार हैं, उन्हें किसी भी पेशे में कोई जगह नहीं मिलती। उनमें से कुछ सहाफी बन जाते हैं, कुछ सोशल मीडिया पे कुछ करते हैं, कुछ RTI एक्टिविस्ट बन जाते हैं और फिर वो सब पर अटैक करना शुरू कर देते हैं। हालांकि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने बाद में ये भी कहा कि उनके बयान को गलत तरीके से पेश किया गया। सोशल मीडिया पर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया सूर्यकांत के खिलाफ गुस्सा देखा गया और तभी बॉस्टन यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएट 30 साल के अभिजीत दिपके ने हफ्ते के रोज एक्स पर एक पोस्ट की कि क्या हो अगर तमाम कॉकरोच यानी नौजवान इकट्ठा हो जाएं। उन्होंने इंस्टाग्राम और एक्स पर कॉकरोच जनता पार्टी के नाम से एक अकाउंट बनाया और एक वेबसाइट पर बाकायदा पार्टी का मैनिफेस्टो शेयर किया और पार्टी ज्वाइन करने की शराइत बताई। CJP ने अपने मशरूत में 5 बातें कही हैं जिनमें सियासी, अदलिया और इलेक्शन के निज़ाम में तब्दीली, ख़वातीन के सियासी हुकूक और मीडिया पर कंट्रोल के बारे में नुकाश शामिल हैं। अभी पार्टी को बने 5 दिन ही हुए हैं और इसके इंस्टाग्राम पर 15 मिलियन से ज़्यादा फॉलोअर्स हो चुके हैं, जो कि BJP और कांग्रेस के सरकारी अकाउंट से भी ज़्यादा हैं। पूरे इंडिया में इसका चर्चा है और पार्टी का ट्विटर हैंडल फ़िलहाल इंडिया में मनसूख कर दिया गया है। ये पूछे जाने पर कि ये तहरीक नेपाल या बांग्लादेश जैसे हालात में क्या तब्दील हो सकती है, इस तहरीक के बानी ने कहा कि नौजवान पुरअमन और जमहूरी तरीक़ों से अपने इख्तलाफात का इजहार करेंगे। और इस बारे में मज़ीद बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और द वायर की एडिटर आरफा खानम। आरफा हमें ऑनलाइन ज्वाइन कर रही हैं। आरफा, सबसे पहले हमें ये बताइए कि चंद दिनों में कॉकरोच जनता पार्टी इतनी मकबूल हो गई है, करोड़ से ज़्यादा उनके फॉलोअर्स हैं। पार्टी का मैनिफेस्टो कहता है कि अगर आप बेरोज़गार हैं और सुस्त हैं तो ये पार्टी ज्वाइन करें। तो क्या वाकई ये सब बेरोज़गार लोग हैं जो इस पार्टी की मकबूलियत की वजह हैं? देखिए, दोनों चीजें हैं इसमें। पहली बात तो बेरोजगार भी हैं और वो लोग भी हैं जो परवाह करते हैं इस मुल्क की, इस मुल्क के आइन की, इस मुल्क की डेमोक्रेसी की। और सबसे ज्यादा हैरानी की बात आपको और मुझे बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, वो ये कि इस मुल्क का जो मेन स्ट्रीम मीडिया है ये सीधे तौर पर उसको एक्सपोज करता है कि मुल्क में जो नौजवान हैं, चाहे वो बेरोजगार हो या उनके पास रोजगार हो या अपना कुछ काम करते हो या पढ़ रहे हो, उनके अंदर इस हुकूमत की जो पॉलिसीज हैं उनको लेकर इतना गुस्सा है, इतना फ्रस्ट्रेशन है जिसकी कोई भी नुमाइंदगी ये जो हम सो कॉल्ड मेन स्ट्रीम मीडिया कहते हैं उस पर नहीं हो पा रही है। और खास मैं ये भी कहूंगी कि ऑपोजिशन पार्टीज का भी एक हद तक फेलियर नजर आ रहा है, जो ऑलरेडी एस्टेब्लिश्ड ऑपोजिशन पार्टियां हैं, कि वो भी इन लोगों की जो एंगर है, जो एस्पिरेशन है, जो चाहते हैं ये लोग, उसको उभर के नहीं ला पा रहे हैं। तो मीडिया और साथ ही ऑपोजिशन और ये पूरा सप्रेशन जो चल रहा है, जो आम आदमी की आवाज को दबाने का जो चल रहा है सप्रेशन, उस सब के लिए सोचिए आप, एक सिर्फ ट्रिगर चाहिए था, वो था चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का एक ऐसा बयान जिस पर उन्होंने खुद भी कहा कि नहीं, मुझे गलत कोट किया गया, और फिर हमने बाद में उसको सुना, वही बयान था उनका। तो मैं सीधे तौर पर मैं आपसे यहाँ यही पूछना चाह रही थी कि जैसे कि आपने कहा कि वो बहुत शदीद गुस्सा हैं, मैं आपसे ये समझना चाहूंगी कि ये नाराजगी सिर्फ इस बयान पर है कि उनका मजाक बनाया गया एक तरह से, या वो वाकई दूसरी बातों के लिए नाराज हैं? और अगर दूसरी बातों पर नाराज हैं तो वो बातें, अगर आप एक छोटी सी हमें लिस्ट बता सकें कि कौन सी ऐसी बातें हैं जिन पर वो नाराज हैं।
دیکھیے ہر چیز پر ناراض ہیں. کہا جاتا ہے کہ ہم تو وشو گرو یعنی کہ ورلڈ لیڈر بن چکے ہیں، اور آج کی تاریخ میں دیکھیے ایک چھوٹا سا انٹرنس ایگزام ہے، میڈیکل ایگزامینیشن، وہ کنڈکٹ نہیں کر پا رہی ہے یہ حکومت. اس میں 20 سے 22 لاکھ اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ یہ ایگزام کینسل کرایا گیا کیونکہ اس کا پیپر لیک ہو گیا تھا. ان کا غصہ آپ سوچیے آپ ذرا، وہ لوگ جو پیسے ادھار لے کر ماں باپ کے پیسے سے کسی طرح سے کوشش کر رہے تھے کہ تیاری کر کے ڈاکٹر بن سکیں یا کچھ اور ایگزامز ہم پاس کر سکیں، یعنی آخری جو ایک موقع اور آخری ایک امید بچی ہے ان لوگوں کی، وہ بھی چھین لی جا رہی ہے. تو پہلی بات تو بہت زیادہ مہنگائی ہے، دوسری بات بے تحاشا بے روزگاری ہے، تیسری بڑی بات ہندو مسلم کے فساد. جو حکومت ہے اور اس سے جڑے ہوئے جو انسٹیٹیوشنز ہیں وہ ایکٹیولی پورے طریقے سے ان کو انسائٹ کر رہے ہیں. ان سب سے عام جو ہمارا یوتھ ہے وہ پہلے سے ہی بہت پریشان تھا، اور اب اس کی آخرکار جو ڈگنیٹی ہے، جو اس کی غیرت ہے، اس پر بھی حملہ کر دیا گیا چیف جسٹس کے ذریعے. تو میں ان کے بیان کو ذمہ دار نہیں مانتی. ان ٹھیک کا ہے. بیان صرف ایک آگ میں چنگاری کی طرح کام کیا ہے اس نے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ عارفہ ہم نے جوائن کرنے کے لیے. غزہ جانے والے امدادی بحری قافلے کو اسرائیلی بحریے کی جانب سے روکے جانے کے بعد سماجی کارکنوں کے ساتھ بدسلوکی کی ایک ویڈیو وائرل ہو گئی جس پر دنیا بھر سے تنقید ہو رہی ہے. آخر اس ویڈیو میں ایسا کیا ہے، دیکھیے آج ٹرینڈنگ میں. بدھ کو اسرائیل کے انتہائی قوم پرست رہنما اور نیشنل سیکیورٹی کے منسٹر بین گویر نے سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو پوسٹ کی جس کے ساتھ اسرائیل میں خوش آمدید کا عنوان درج تھا. ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ بین گویر فری پیلسٹائن کے نعرے لگانے والی ایک خاتون کارکن کو قابو میں کرنے والے اہلکاروں کی حوصلہ افزائی کر رہے ہیں. بعد میں وہ ہاتھ بندھے گھٹنوں کے بل بیٹھے کارکنوں کے سامنے اسرائیلی پرچم لہراتے ہوئے کہتے ہیں، اسرائیل میں خوش آمدید، یہاں ہم مالک ہیں. اس ویڈیو کے بعد ان کے رویے کی عالمی سطح پر مذمت کی گئی. اسرائیل میں امریکہ کے سفیر مائک ہکبی نے بین گویر کے اقدامات کو قابل نفرت قرار دیا. برطانوی وزیر خارجہ ایوٹ کوپر نے کہا کہ ویڈیو میں انتہائی شرمناک مناظر دکھائے گئے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ انہوں نے اسرائیلی سفارت خانے سے فوری وضاحت طلب کی ہے. کینیڈا کے وزیر اعظم مارک کارنی نے ایکس پر اپنے بیان میں کہا، شہریوں کے تحفظ اور انسانی وقار کے احترام کو ہر جگہ اور ہر وقت یقینی بنایا جانا چاہیے. آسٹریلیا، اٹلی، فرانس، نیدرلینڈز، بیلجیم اور اسپین نے بھی بین گویر کے اقدامات کو ناقابل قبول قرار دیا. ایک غیر معمولی اقدام میں اسرائیل کے وزیر خارجہ نے بھی بین گویر کی مذمت کی، جس کے رد عمل میں بین گویر نے کہا کہ وزیر خارجہ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اسرائیل اب دباؤ میں آنے والی ریاست نہیں رہا. اس کے بعد وزیر اعظم بنیامن نتنیاہو نے بھی بین گویر پر تنقید کی. انہوں نے ایک بیان میں کہا، اسرائیل کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ حماس کے حامیوں کے اشتعال انگیز بحری قافلوں کو اپنی سمندری حدود میں داخل ہونے اور غزہ تک پہنچنے سے روکے. البتہ وزیر بین گویر کا جہاز کے کارکنوں کے ساتھ جس انداز کا رویہ تھا وہ اسرائیلی اقدار اور روایات کے مطابق نہیں ہے. 40 سے زیادہ ممالک کے 430 افراد پر مشتمل اس بحری مشن کی شرکا کی نمائندگی کرنے والے ایک حقوقی گروپ نے ان کی فوری رہائی کا مطالبہ کیا ہے. امدادی سامان لے جانے والے اس قافلے کا مقصد غزہ کی صورتحال اجاگر کرنا تھا، تاہم اسرائیل نے اسے حماس کے حق میں تشہیری مہم قرار دیا ہے. اب ایک نظر ڈالتے ہیں دنیا بھر کی باقی خبروں پر. ایک امریکی اہلکار کا کہنا ہے کہ حکومت ایک بائیوٹیک فرم کے ساتھ مل کر ایبولا کے موجودہ آؤٹ بریک کے لیے علاج پر کام کر رہی ہے. یہ علاج اصل میں ایک ایبولا وائرس کے لیے بنایا گیا تھا، مگر لیبارٹری کے ڈیٹا سے معلوم ہوتا ہے کہ ڈیموکریٹک ریپبلک آف کانگو میں موجودہ آؤٹ بریک کے خلاف بھی یہ مؤثر ہو سکتا ہے. مانا جا رہا ہے کہ وہاں 130 سے زیادہ افراد ہلاک ہو چکے ہیں اور 600 مشتبہ کیسز ہیں. فٹ بالر مو صلاح آئندہ ورلڈ کپ میں ایجپٹ کی کپتانی کریں گے. ان کا نام 27 افراد پر مبنی ابتدائی اسکواڈ میں شامل کیا گیا ہے. 33 سالہ کھلاڑی جو اس سیزن کے آخر میں لیورپول کی ٹیم چھوڑ دیں گے، انہوں نے ایجپٹ کے لیے 115 میچز میں 67 گول کیے ہیں. ایجپٹ ورلڈ کپ میں اپنا پہلا میچ 15 جون کو بیلجیم کے خلاف کھیلے گا. افغانستان کو اس وقت دنیا کے بدترین بھوک کے بحرانوں میں سے ایک کا سامنا ہے. ان حالات کو امداد میں کٹوتی، طالبان حکومت کی پالیسیز اور شدید خشک سالی نے مزید مشکل بنا دیا ہے، اور اس سب کے اثرات حیران کن ہیں. 4 میں سے 3 افغان خوراک، ملازمتوں اور صحت کی دیکھ بھال تک کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں. بھوک سے وہاں اس وقت 47 لاکھ افراد متاثر ہیں، یعنی آبادی کے 10% سے زیادہ لوگ، جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ قحط کے بس
اسے بس ایک قدم دور ہیں۔ غیر ملکی صحافیوں کے لیے ملک کے اندر رسائی حاصل کرنا مشکل ہے، لیکن بی بی سی نامہ نگار یوگیتا لمے افغانستان کے صوبہ غور کا سفر کر رہی ہیں۔ اس رپورٹ کے کچھ مناظر آپ کے لیے تکلیف دہ ہو سکتے ہیں۔ زندہ رہنے کی جدوجہد کی ایک واضح تصویر جو ہر صبح سورج نکلتے ہی شروع ہوتی ہے۔ سینکڑوں مرد، جوان اور بوڑھے اس مقامی چوک میں کام کی تلاش میں جمع ہوتے ہیں۔ یہ وسطی افغانستان میں غور کا علاقہ ہے۔ ان میں سے کچھ محض لڑکے ہیں۔ 16 برس کے ضیاء الحق 2 دن پیدل چل کر اپنے گاؤں سے یہاں پہنچے۔ 6 ہفتوں میں محمد گل کو کوئی کام نہیں ملا۔ جمعہ خان کہتے ہیں کہ انہیں ڈر ہے کہ ان کے بچے بھوک سے مر جائیں گے۔ وہ عزت کے ساتھ جینے کی کوشش کر رہے ہیں مگر بھوک یہ ہونے نہیں دیتی۔ ایک شخص کام کی پیشکش کرتا ہے۔ وہ جھنجھلاتے ہیں کہ وہ انہیں چن لے کیونکہ یہ نوکری تعین کرے گی کہ ان کا خاندان آج کچھ کھائے گا یا نہیں۔ تو موٹر سائیکل پر سوار یہ شخص مزدوروں کی تلاش میں آیا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے لوگ خود کو اس پر پھینک رہے ہیں۔ ایک دن کا کام تلاش کرنے کی شدید بے قراری۔ پچھلے کچھ گھنٹوں میں ہم نے چند گاڑیوں کو گزرتے دیکھا ہے۔ کئی افراد گاڑیوں پر کود پڑے۔ حقیقت یہ ہے کہ ان میں سے زیادہ تر لوگوں کو یہاں سے بغیر کام ملے ہی جانا پڑے گا۔ اس ملک کو دنیا میں بدترین بھوک کے بحرانوں میں سے ایک کا سامنا ہے، جس کے پیچھے کئی وجوہات ہیں۔ بین الاقوامی امداد میں کٹوتی، طالبان حکومت کی پالیسیز اور قدرتی آفات۔ ہم قریب ہی ایک دیہی علاقے میں آ گئے ہیں۔ عبدالرشید عظیمی کے گھر پر ہمارا اچانک اس کے تباہ کن اثرات سے سامنا ہوا۔ وہ اپنی بیٹیوں کو بلاتے ہیں، رقیہ اور رحیلہ، جڑواں ہیں۔ دونوں کی عمر 7 برس ہے۔ عبدالرشید یہ بتانے کے لیے بے چین ہیں کہ وہ ناقابل برداشت انتخاب کیوں کر رہے ہیں۔ میں اپنی بیٹیاں بیچنے کو تیار ہوں۔ میں غریب اور مقروض ہوں۔ میں پیاسے ہونٹوں کے ساتھ پریشان اور الجھن میں گھر آتا ہوں۔ میرے بچے مجھ سے کہتے ہیں بابا ہمیں روٹی دو۔ لیکن میں کیا دے سکتا ہوں؟ کام کہاں ہے کہ میں کچھ کما سکوں؟ یہ میرا دل توڑ دیتا ہے۔ عبدل کہتے ہیں کہ یہی ایک واحد طریقہ ہے کہ میں اپنے دیگر بچوں کو کھلا سکوں۔ یہ صرف ان کی کہانی نہیں۔ ہم جس بھی گھر میں گئے لوگوں نے ہمیں بتایا کہ انہیں کس نہج تک پہنچا دیا گیا ہے۔ شائقہ کو اپینڈیسائٹس کی سرجری کی ضرورت ہے۔ ان کے والد سعید احمد کے پاس رقم نہیں ہے تو انہوں نے اپنی بیٹی کو 2 لاکھ افغانی یعنی $3000 میں بیچنے کی رضامندی ظاہر کی ہے۔ اگر وہ سرجری کے بغیر مر گئی تو کیا ہوگا؟ اس طرح کم از کم وہ زندہ رہے گی۔ میرے لیے یہی کافی ہے۔ سعید کا کہنا ہے کہ 5 سال میں جب وہ 10 سال کی ہو جائے گی، شائقہ اپنے خاندان کو چھوڑ کر دور دراز کے ایک رشتہ دار کے گھر جائے گی جس نے اسے اپنے بیٹے سے شادی کروانے کے لیے خریدا ہے۔ یہ وہ کمیونٹیز ہیں جنہیں اپنے طور پر بحران سے لڑنے کے لیے چھوڑ دیا گیا ہے۔ اور مشرق وسطیٰ میں جاری جنگوں نے جہاں پوری دنیا میں معیشت پر اثر ڈالا ہے، وہیں انڈیا کے زیر انتظام کشمیر کی 500 سال پرانی قالین کی صنعت کو بھی شدید متاثر کیا ہے۔ خلیجی ممالک جو کشمیری قالینوں کی بڑی منڈیاں سمجھے جاتے ہیں، وہاں ان دنوں تجارت اور درآمد میں کمی آنے کی وجہ سے تجارت کو کئی 100 کروڑ کا نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے۔ تفصیلات شفاعت فاروق کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔ دکھنے میں تو یہ چھوٹا سا قالین ہے، لیکن اس کی قیمت ہوگی تقریباً $3,000 سے $4,000۔ مگر کیوں؟ ایسی کیا خاص بات ہے اس قالین میں؟ خاص بات یہ ہے کہ ایسے باریک کام والے قالین بننے میں 1 سال سے زیادہ کا وقت لگ جاتا ہے۔ سری نگر میں اپنے چھوٹے سے کارخانے میں بیٹھے یہ کاریگر بھی اس وقت قالین بننے کی تیاری کر رہے ہیں، جو شاید کئی مہینوں میں مکمل ہوگا۔ ان کے سائزز مختلف ہوتے ہیں، جیسے 2 فٹ بائی 5 فٹ یا 10 فٹ بائی 10 فٹ۔ سائز کے حساب سے ہی وقت لگتا ہے۔ کسی قالین کو 3 مہینے لگتے ہیں، کسی کو 6 سے 7، کسی کو 1 سال سے بھی زیادہ۔
ये खूबसूरत कालीन और इन्हें बुनने का फन कश्मीर कैसे पहुंचा, ये दास्तान भी बहुत दिलचस्प है। एक ताल्लुक बना पर्शिया के साथ हमारा, और ये ताल्लुक बना उन ताजरों के ज़रिए जो वहाँ से यहाँ माल ख़रीदने भी आते थे और माल बेचने भी आते थे। अगर डेटिंग की बात करेंगे तो यहाँ आम तौर पर तारीख़ी तौर पर कहा जाता है इन हिस्टोरिक टर्म सबसे पुराना कारपेट विक्टोरिया एल्बर्ट मीडियम है, जिसको अर्बबिल कारपेट कहते हैं। उसको वो डेट करते हैं लेट 16th सेंचुरी में या अर्ली 17th सेंचुरी में। तो हम भी उसी वक्त के इर्द गिर्द इस सफ़र और इस दौड़ में शामिल हो गए कि कारपेट यहाँ बिकते भी थे, फिर बनने भी लगे थे। अमेरिका और ईरान के बीच जंग की वजह से इस सनत को एक बहुत बड़ा धचका लगा है। बैनुल-अक़वामी एग्जीबिशंस मनसूख हो रहे हैं और ऑर्डर्स कैंसल। ये इंडस्ट्री 800 से 1000 करोड़ की इंडस्ट्री है और इसके साथ डायरेक्टली 80,000 आर्टिजन्स वाबस्ता हैं। मिडिल ईस्ट के जंग ने ट्रेड को बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट किया। रीज़न बीइंग कि हमारा जो टूरिज़्म, पहली बात तो है एक्सपोर्ट्स हैव टेकन अ बिग हिट। उसके अलावा जो हमारे ट्रेड रूट्स थे उनका क्लोजर, टूरिज़्म का जो टूरिज़्म आता था रेस्ट ऑफ इंडिया में या इवन कश्मीर में, उसको जो दचका लगा उसकी वजह से एक्सपोर्ट में बड़ा डिप हुआ। जो एस्टिमेट्स हैं उसके हिसाब से कारपेट इंडस्ट्री जो इस वक्त कश्मीर की कारपेट इंडस्ट्री है, इट हैज़ कम डाउन टू 300 से 400 करोड़, जो लगभग 40 to 50% कम हो गया है व्हाट इट यूज्ड टू बी। ये सन्नत आज सिर्फ मुआशी बहरान का शिकार नहीं बल्कि अपनी शिनाख्त की जंग भी लड़ रही है। चूँकि आपका जब माल ही नहीं बिकेगा तो ऑब्वियसली आपकी प्रोडक्शन में बहुत बड़ा इफ़ेक्ट होगा। जो इसके ट्रेडर्स इसके साथ वाबस्ता है, जो इसके साथ एक्सपोर्ट हाउसेस वाबस्ता है, जो इसके साथ रिटेलर्स वाबस्ता है, उनके जो एम्प्लॉयज़ हैं वो उनको कब तक सस्टेन कर पाएंगे। आज BBC न्यूज़ उर्दू के प्रोग्राम जहानुमा में इतना ही। कल फिर मुलाकात होगी। समरा फातिमा को इजाज़त दीजिए।